راجو کی ویڈیو بنانی ہے. میں ہوں طارق چودھری. ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور پر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. تو دوستو, ایک سائی والا اور چولستانی کا کراس گائے ہے, تازہ سوئی ہے, ابھی اس کی ایک آدھا دن ہی ہو گیا اسے سوئی ہوئی کو, اور اس کا جو دودھ ہے وہ تقریباً 12 سے 13 لیٹر, اور یہ تیسرا صبح سوئی ہے ابھی. تو جس دوست کو ضرورت ہو وہ خرید سکتا ہے. اس کی ڈیمانڈ ہے 1,40,000 روپے. سائی وال کا کراس 12-13 لیٹر دودھ ہے اس کا, 12 سے 13 لیٹر دودھ ایک دن کا. ابھی میلا شالا پھینکے گی اس کا دودھ جو ہے وہ انشاءاللہ اور بھی بہتر ہو جائے گا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا حوانہ بھی اور اس کا کلر بھی. یہ اس کا بچہ جو ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, پیچھے اس کے بچھڑا ہے. تو جو دوست خریدنا چاہتے ہیں وہ شاہ محمد کے ساتھ رابطہ کریں. آپ کی سکرین کے اوپر میں نے ان کا نمبر بھی دیا ہے, اسی نمبر کے اوپر آپ ان کو واٹس اپ کی کال یا موبائل کال کر سکتے ہیں. شاہ محمد کے پاس اور بھی کافی گائے کھڑی ہیں, سستی بھی ہیں, مہنگی بھی ہیں, خوبصورت بھی ہیں, ابلک میں بھی ہوتی ہیں. تو کسی بھی قسم کی آپ کو ڈیٹیل چاہیے, تفصیلات چاہیے, تو آپ جو نمبر آپ کی سکرین پہ دیا ہے اسی نمبر کے اوپر آپ ان کے ساتھ رابطہ کریں, تو انشاءاللہ وہ آپ کو ڈیٹیل بھی دے دیں گے, ریٹ بھی بتا دیں گے, جانور بھی دکھا دیں گے. تو جو دوست خرید رہے ہیں وہ ان کے فارم پہ جائیں, جا کے چوائی کریں, چیک کریں, اپنی پوری تسلی کریں, اس کے بعد آپ جا کے ان کو پیمنٹ کریں. تو اگر آپ آن لائن خریدنا چاہتے ہیں تو آپ اس کی جو چوائی وغیرہ ہے وہ چیک کر لیں پہلے, تو آپ خرید سکتے ہیں. پورے پاکستان میں یہ ہوم ڈیلیور بھی کرتے ہیں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. جو دوست ہمارے چینل کے اوپر نئے آئے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے, اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ جو بھی ویڈیو ہم اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے. ہماری ویڈیو کو لائک کریں, اپنی رائے دینے کے لیے کمنٹس باکس کا استعمال کریں, اور ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ کے اوپر لازمی شیئر کریں. تو یہ گائے آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت, اور یہ حوانہ بھی آپ کو دکھا رہے ہیں, یہ دیکھیں ذرا, اور یہ اس کے سینگ ہیں. یہ جو دیسی گائے ہوتی ہے اس کے ہوتے ہیں, لیکن آج کل اس کے ختم ہو رہے ہیں سینگ ڈی ہارڈنگ کے طریقے کے ذریعے سے. بچے پیدا ہوتا ہے جب اس کے سینگ کو ختم کر دیا جاتا ہے. تو یہ دیکھیں آپ, پیچھے اور بھی گائے کھڑی ہیں, وہ بھی آپ کو نظر آ رہی ہوں گی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ کافی جانور بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پاس. جو بھی آپ کو چاہیے وہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. چولستانی میں بھی ہوتی ہیں, کراس میں بھی, سہیوال میں بھی, ساری رینج ہوتی ہے شاہ محمد.